अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, ऐसा खैरियत से हूँ। आज इंशाल्लाह जिस वीडियो पर रिएक्शन देने आ रहे हैं, मौलाना अब्दुल हबीब अत्तारी साहब की वीडियो है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोग इनका चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो का पूरे देखिएगा। आज इंशाल्लाह 2 वीडियो पर रिएक्शन देंगे और बहुत प्यारी प्यारी वीडियो हैं, बहुत अच्छा टॉपिक है और एंड तक देखिएगा। और अच्छी लगे वीडियो तो इसको शेयर ज़रूर करिएगा। मुझे सपोर्ट करने के लिए लाइक किया करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दिया करें। तो वीडियो जो आजकल के जो माहौल का मामला है बेटियों के ऊपर, किसी ज़माने में लोग बताइए बेटियों को ज़िंदा दफना देते थे। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में आए तब उन्होंने बताया कि बेटियों की क्या फजीलत है, क्योंकि मैं भी बेटी वाला हूँ। तो बेटियों को रहमत समझें, बेटियों को बोझ नहीं समझें। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसकी बेटियां हैं और उसने अच्छी तालीम दे के उसे अच्छे से निकाह कर दिया और रुखसत कर दिया तो वो जन्नत का हकदार हो गया। इंशाल्लाह जन्नत उस पर वाजिब हो जाएगी। तो उसी टॉपिक पे ये वीडियो है। तो आइए पहले हम लोग इंशाल्लाह वीडियो देखते हैं, उसके बाद बात करते हैं। ऐ बच्चियों वालों तुम्हें मुबारक हो, ऐ बेटियों वालों तुम्हें मुबारक हो। अपनी बेटियों को कभी बुरा ना समझना। नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जिस शख्स के बेटी हो वो उसे जिंदा दफन न करे, उसे जलील ना समझे, तो अल्लाह अज़्ज़ व जल उसे जन्नत में दाखिल कर देगा। एक और जगह नबी पाक फरमाते हैं अल्लाह अकबर। ये हदीस तो मैं कहता हूँ खत्म है ना, इसके बाद अल्फाज ही नहीं बचते। बहुत सारी बेटियों की फजीलत की हदीस है, मगर ये हदीस इधर जाके लगती है, दिल को छू लेती है। सुनो तो सही इसके अल्फाज क्या हैं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं बेटियों को बुरा मत कहो, मैं भी बेटियों वाला हूँ। हाय हाय, ख़त्म हो गई ना बात है। अल्लाह के नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी निस्बत बेटियों की तरफ फरमाया मैं भी बेटियों वाला हूँ। बेशक बेटियाँ तो बहुत मोहब्बत करने वालियाँ, गम गुसार और बहुत ज़्यादा मेहरबान होती हैं। सुनो बेटियों वालों और बहनों वालों, अल्लाह के हबीब क्या फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे नबी का फरमान है कि जिसकी 3 बेटियाँ या बहनों की इस तरह परवरिश करे, उनको अदब सिखाए, उनसे मेहरबानी का बर्ताव करे, यहाँ तक कि अल्लाह अज़्ज़ व जल उससे बेनियाज कर दे, यानी उनका निकाह हो जाए, तो अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत वाजिब फरमा देता है। ये इरशाद सुनकर एक हदीस, एक साहबी खड़े हो गए हैं। साहबा के सवाल भी बड़े कमाल के होते हैं। यकीन करो हमारे बहुत सारे काम सीधे जो है ना, हमारे लिए बहुत सारी आसानियाँ सहाबा के सवालात ने कर दी। अब हो सकता है यहाँ मेरा कोई भाई ऐसा बैठा हो जिसकी 3 बेटियाँ ना हो, हैं, वो कहता है मेरी तो 2 हैं। साहबी ने सवाल किया हुजूर अगर किसी की 2 हो तो अल्लाह, और दो लड़कियों की परवरिश करे तो इरशाद फरमाया उसके लिए भी यही अजर व सवाब है। रावी फरमाते हैं यहाँ तक कि अगर एक बेटी का भी लोग जिक्र करते तो नबी पाक उसके बारे में यही फरमाते। मगर एक रिवायत और भी मौजूद है कि एक साहबी ने खड़े होकर कहा हुजूर अगर किसी की 1 बेटी हो, अल्लाह के नबी ने फरमाया 1 बेटी हो तो भी जन्नत वाजिब हो जाती है। बेटियों पर शिकायत, बेटियों पर मुंह चढ़ाते हो, बेटियों पर लड़ाई करते हो, अल्लाह अकबर, ये तो जन्नत में जाने का टिकट है। तो अपनी बेटियों से प्यार करें। और बाप जितने बैठे ना, मुझे पता है वो मेरी बात की तायीद करेंगे। शायद पैदाइश पे मुंह चढ़ाया होगा किसी ने, लेकिन आज भी बाप से ज़्यादा क्लोज बेटी ही होती है। प्यार वो बाप से बेटी ही करती है। घर जाओ तो बेटी बाप का इंतज़ार ज़्यादा करती है। और इस्लाम औरतों के हुकूक की शानदार अंदाज से बयान करता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं जब किसी के यहाँ लड़की पैदा होती है, सुनो, घर पे मेहमान आए तो अच्छा लगता है ना, और कोई बड़ा अहम मेहमान आ जाए, कोई बड़े बुजुर्ग आ जाएं तो कितना खुश हो जाते हैं आप। कई ऐसे बुजुर्ग होंगे, कई ऐसे उलमा होंगे, कोई ऐसी शख्सियत ज़रूर होगी जिसको आप अपने घर बुलाना चाहते होंगे, मगर आप सोचते होंगे यार वो मेरे घर कैसे आएगा, बहुत बड़ा आदमी है, बड़ा मसरूफ़ शख्स है, पसंद तो मुझे बहुत है मगर मैं घर नहीं बुला सकता। सुनो, जब तुम्हारे घर बेटी आती है तो पता है कौन मेहमान आता है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जब किसी के यहाँ लड़की पैदा होती है तो अल्लाह अज़्ज़ व जल फ़रिश्तों को घर भेजता है। हाँ, आपके घर फरिश्ते आते हैं और क्या कहते हैं, फरिश्ते आकर कहते हैं ए घर वालों तुम पर सलामती हो। फिर फरिश्ते इस बच्ची को अपने परों के साए में लेते हैं, उसके सर पर हाथ फेरते हुए कहते हैं ये कमज़ोर सी जान है जो एक कमज़ोर जान से पैदा हुई है। जो शख्स इस कमज़ोर जान की परवरिश की जिम्मेदारी लेगा तो क़यामत तक मदद खुदा इसके शामिल हाल रहेगी। तो अब कभी भी बेटियों पर ज़्यादती नहीं होने देनी। हाँ, बेटियों की दुआएं लो, बेटियों की खिदमत करो। और मैंने खुद देखा है, आपने भी देखा होगा, मैंने देखा है, बल्कि मैंने एक तरह से इंटरव्यू लिया है एक रिश्तेदार का, यार आपकी 4 बेटियां हैं, 3 बेटियां हैं। कहता है यार जब से बेटियां आई हैं पता नहीं रिस्क किधर से आ रहा है। बेटियां तो क्या आई हैं, अल्लाह ने रहमत के दरवाजे खोल दिए हैं, क्योंकि उसने मुंह नहीं चढ़ाया।
کچھ ہوں گے ایسے بیٹیوں والے جن کا ہاتھ تنگ ہوگا, تو غور کرو جب بیٹی ہوئی تھی تو شکر کیا تھا یا شکوہ کیا تھا؟ اللہ نے تو بھیجی تھی رحمت تمہارے گھر پہ, تم نے اس وقت بھی اللہ کو ناراض کیا, بیوی کو گالیاں دی, ہنگامہ کیا, اب کہتے ہو رحمت نہیں آ رہی. تم نے تو کتنی ناشکری کر لی. اگر تم سجدہ شکر ادا کرتے, اللہ کی بارگاہ میں رضا راضی رہتے, اللہ بیٹیاں تو دیتا مگر تم پر رحمت کے اور دروازے بھی کھول دیتا. اور ہم نے دیکھا ہے لوگوں کے رزق کو بڑھتے ہوئے. تو کبھی بیٹی کی پیدائش پر آپ نے منہ نہیں چڑھانا ہے, ہاں نہ اپنی زوجہ کو تانے دینے ہیں, اور بیٹیوں کا خیال رکھیں. تو یہ تھا مولانا عبدالحیب صاحب کا بیان, جو واقعی بہت پیارا بیان تھا. جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آنے سے پہلے لوگ بیٹیوں کو زندہ دفنا دیتے تھے, انہیں مار دیتے تھے, انہیں مطلب بوجھ سمجھتے تھے, یہ سمجھ لیے پاپ سمجھتے تھے, مار دیتے تھے. جب ہمارے پیارے آقا نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے تب انہوں نے اسلام پھیلایا, تب لوگوں کو پتہ چلا کہ بیٹیاں کیا ہوتی ہیں, بیٹیاں رحمت ہیں. بیٹیوں کبھی بھی بوجھ نہ سمجھیں, انہیں اچھی تعلیم دیں, انہیں اچھی تربیت دیں, تاکہ جس گھر میں وہ جائیں تو وہ اس نسل کو سدھار دیں. تو یہ ہے بیٹیوں کا مرتبہ. تو بیٹیوں کو بالکل ہی بوجھ نہ سمجھیں, انہیں اچھی تعلیم دے اور اچھے سے عزت سے جو شادی کر دے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیارے آقا نے فرمایا کہ جنت اس پہ واجب ہو جائے گی انشاءاللہ نے چاہا تو یہ تھا ہماری پہلی ویڈیو. اب انشاءاللہ دوسری ویڈیو پہ ریئیکشن دیں گے, اس سے پہلے تھوڑا سی باتیں کریں گے آپ سے. تو جیسے کہ ہم نے کہا تھا دوسری ویڈیو انشاءاللہ شروع کرنے جا رہے ہیں, اس سے پہلے میں آپ لوگ کو یاد دلا دوں, مولانا عبدالحیب کا اس کا لنک میں ڈسکرپشن باکس میں دے دوں گا. آپ لوگ ان کے چینل کو سبسکرائب کریے گا اور میری ویڈیو آپ لوگ پوری اینڈ تک دیکھیں. بہت پیاری ویڈیو ہے یہ اور بہت اچھا ٹاپک ہے. یہ دوسری ویڈیو ہے, پہلی ویڈیو ہو چکی ہے, دوسری ویڈیو انشاءاللہ وہ بھی لیڈیزوں کے ہی اوپر ہے کہ اسلام نے عورتوں کو کتنا بڑا مرتبہ دیا ہے. جب اسلام اس دنیا میں آیا اس سے پہلے عورتوں کی کوئی ویلیو نہیں تھی, کوئی کچھ نہیں تھا, لیکن اسلام جب آیا ہے تب انہوں نے عورتوں کی ویلیو بنی ہے, عورتوں کی عزت ملی ہے اور عورتوں کو پہچان بھی ایک طرح کا دیکھا ہے کہ پہلے تو لوگ بیٹیوں کو مار دیتے تھے, دفنا دیتے تھے. تو جب بیٹیاں جب نہیں رہیں گی تو پھر عورتیں کیسے ہوں بنیں گی. تو اسلام جب آیا ہے تب اس نے سب کا حقوق, سب کا کس پہ کیا حقوق ہے یہ بتایا ہے, ایک شوہر پہ بیوی کا کیا حقوق ہے, اس طرح ساری چیزیں بتائی گئی ہیں. اور ہمارے مذہب میں, ہمارے اسلام نے ایک ایک چیز کے لیے بتایا ہے کہ کس کا کیا حقوق ہے, اس کو اس کا حق بالکل دینا ضروری ہے. نہیں تو دنیا میں بھی نہیں اگر دیں گے تو آخرت میں اس کی پکڑ ہوگی. تو اسی ٹاپک پہ یہ ویڈیو ہے. تو آئیے پہلے انشاءاللہ ہم لوگ ویڈیو دیکھتے ہیں, اس کے بعد بات کرتے ہیں. واقعی عقل مند خواتین اس بیان کو سنیں گی تو وہ جو مسکنسیپشن پیدا کیا جاتا ہے کہ جناب اسلام میں عورتوں کو آزادی نہیں ہے, جناب اسلام میں عورتوں کے لیے گھٹن ہے. اللہ اکبر, ذرا پہلے اسلام سے پہلے کے حالات پڑھو اور اس کے بعد اسلام کے آنے کے بعد عورتوں کو کیا شاندار مقام میرا دین دیتا ہے. اللہ کے نبی نے دا بیسٹ لوگوں کی جب مثال بیان کی, بہترین لوگوں کی مثال بیان کی, تو نبی پاک فرماتے ہیں, ترمذی کی حدیث ہے, سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے اہل کے لیے بہتر ہو, یعنی اپنی فیملی کے لیے بہتر ہو. اور آقا فرماتے سنو میں تم سب سے زیادہ اپنے اہل کے لیے بہتر ہوں. نبی پاک سب سے زیادہ اپنی فیملی کے لیے بہتر. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک شخص نے پوچھا حضور شوہر پر بیوی کا کیا حق ہے, تو آپ نے فرمایا جب وہ کھائے یعنی شوہر کھائے تو بیوی کو کھلائے, جب لباس پہنے اسے بھی پہنائے, اس کے چہرے پر نہ مارے, اسے بدصورت نہ کہے, اور اگر سمجھانے کے لیے اس سے علیحدگی کرنی پڑے تو گھر میں ہی علیحدگی کرے. اللہ اکبر. ایک بار حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں, سنیے گا بڑا دلچسپ واقعہ. سیدنا عمر فاروق کا کتنا بڑا نام ہے, آپ کے جلال کی, آپ کی عدالت کی مثالیں دی جاتی ہیں. بڑے بڑے لوگ آپ کے سامنے تھر تھر کانپتے تھے. آپ کا گھر میں انداز کیا تھا کہ ایک شخص آیا کہ میں حضرت عمر کے پاس جاؤں اور بتاؤں میری بیوی جو ہے مجھ سے اس طرح بات کرتی ہے, اور میرا وہ انداز نہیں ہوتا جو شوہر کے سامنے ہونا چاہیے. ہوتا ہے گھروں میں ہو جاتا ہے. حضرت عمر کے دروازے پر پہنچا نا تو اندر سے اسے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ناراضگی کی عالم میں گفتگو کرتے ہوئے سنا. وہ حضرت عمر سے بات کر رہی تھی. تو وہ شوہر سوچنے لگا کہ میں تو اپنی بیوی کی شکایت لے کر آیا تھا, حضرت کے تو گھر کا بھی معاملہ ہی ایسا ہی ہے. تو وہ کہتے میں واپس ہونے لگا. حضرت عمر نے بلا لیا, کیوں آئے تھے؟ تو کہا کہ میں تو حضرت اپنی بیوی کی شکایت کرنے آیا تھا, مگر میں آپ کے دروازے پر آیا, آپ کا بھی معاملہ ہی ایسا ہی ہے. تو میں سمجھ گیا ہم دونوں ایک ہی معاملے میں ہی ہیں. اب حضرت عمر نے جو ان کی تربیت فرمائی نا, آپ نے فرمایا میری بیوی کے مجھ پر چند رائٹس ہیں, چند حقوق ہیں, مجھے اس سے چند فائدے حاصل ہوتے ہیں جس کی بنا پر میں اس سے درگزر کرتا ہوں. پہلا یہ کہ یہ میرے لیے جہنم کی آڑ ہے, میرا دل اس کی وجہ سے حرام کاموں سے بچا رہتا ہے.
نمبر 2 جب میں گھر سے نکل جاتا ہوں یہ میری خزانچی بن جاتی ہے, یعنی میرے مال کی نگہبان بن جاتی ہے, میری دھوبن بن جاتی ہے, میرے کپڑے دھوتی ہے, میرے بچے کی پرورش کرتی ہے, میرے لیے روٹیاں اور کھانے پکاتی ہے. تو وہ شخص کہتا ہے یہ سارے فائدے تو مجھے بھی اپنی بیوی سے حاصل ہیں, تو میں تو کبھی درگزر سے کام نہیں لیتا. وہ مجھے کہتی میں اسے لڑنا شروع کر دیتا ہوں. کہتا آج آپ کی بات سے نصیحت مل گئی, اب میں اپنی بیوی کی چھوٹی موٹی باتوں کو میں بھی درگزر کر دوں. کتنی پیاری بات بتائی. ہم وہ ساری باتیں بھول جاتے ہیں, ایک غلطی پر پکڑ لیتے ہیں, ایک غلطی پر ڈانٹتے. ہر غلطی پر جناب ایسا نہیں ہوتا, ہر غلطی کی سزا سزائے موت نہیں ہوتی ہے. ہم غلطیاں نہیں کرتے. اگر جس طرح ہم اپنی بیوی کو اور غلطی پر ڈانٹتے وہ ڈانٹنا شروع کر دے پھر کیا حال ہوگا. تو ایسا نہ کرے. وہ بھی دل رکھتی ہے. ہم نے کسی انسان سے شادی کی ہے, کمپیوٹر سے نہیں کی, ٹھیک ہے نا. تو کمپیوٹر بھی آج کل وائرس آ جاتا ہے, تو وہ تو انسان ہے, غلطی ہو گئی, کوئی بات نہیں. تو سبحان اللہ اتنا. تو یہ تھا ہمارا ریئیکشن دوسری ویڈیو کا, مولانا عبدالحی وطاری صاحب کی ویڈیو. بہت ہی پیاری ویڈیو, دونوں ویڈیو بہت اچھی تھی. تو ویسے تو ویڈیو دونوں اچھی تھی. آپ اپنی رائے بتائیے کمنٹ باکس, آپ کو سب سے زیادہ اچھی ویڈیو کون سی لگی. اور اس ویڈیو سے جتنا بھی ہو سکے اچھی لگے تو شیئر ضرور کریے گا, کمنٹ میں اپنی رائے بتائیے گا, اور میرے سپورٹ کرنے کے لیے لائک ضرور کیا کریے. تو انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئی اور ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.